बेंगलुरु के हजरत कुद्दुस साहब ईदगाह में हर साल की तरह इस बार भी बड़े पैमाने पर आला पैमाने पर रूहानी इज्तिमा मुनक़द हो रहा है। 31 मार्च 2024 बरोज़ इतवार 31 मार्च 2024 बरोज़ इतवार शाम 5 बजे से सुबह सहरी तक अज़ीमुश्शान रूहानी इज्तिमा मुनक़द किया जा रहा है। इस रूहानी इज्तिमा में 100 करोड़ दरूद शरीफ का विर्द होगा, 1000 से ज़ायद ख़त्मुल कुरान का एहतमाम होगा, खुसूसी दुआ या नशिस्त और उलमाए कराम के बयानात से फैज़ याब होने का मौका मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, रमज़ान के मुक़द्दस महीने में पहली ताक़रात की मुनासिबत से बेंगलुरु के हज़रत कुद्दुस साहब ईदगाह में 31 मार्च 31 मार्च 2024 बरोज़ इतवार अज़ीमुश्शान रूहानी इज्तिमा मुनक़द हो रहा है। जुमा मस्जिद ट्रस्ट बोर्ड, कर्नाटक जमीयत उलमा, कर्नाटक मुस्लिम जमात और दीगर सुन्नी तंजीमों के तहत ये प्रोग्राम आला पैमाने पर हो रहा है। तमाम लोगों के लिए इफ्तार और सहरी का वसी पैमाने पर इंतज़ाम रहेगा। हनफी और शाफी मुसलमानों का खूबसूरत मिलन इस इज्तिमा में देखने को मिलेगा। इस रूहानी इज्तिमा में तमाम मुसलमानों से शिरकत की अपील की जा रही है। इज्तिमा की तैयारियों के सिलसिले में एक अहम मीटिंग मुनक़द हुई। कर्नाटक रियासती वक्फ बोर्ड के साबिक चेयरमैन मौलाना शाफई सादी, जुमा मस्जिद ट्रस्ट बोर्ड के नुमाइंदे उस्मान शरीफ और दीगर ने मीडिया से खिताब किया और इस अहम तरीन रूहानी इज्तिमा की तफसीलात फराहम की। जुनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। जी, जैसा कि आपको मालूम है, हर एक साल हमारा कुद्दुस साहब मैदान में रूहानी इज्तिमा होते हैं। उसमें शाफी और हनफियों का एक बहुत बड़ा एक इजलास और बहुत बड़ा एक जमा है। और हर साल 21 रमजान में पहली ताखिरात में वो प्रोग्राम होता है। शाम को 5 बजे से सहरी तक वो प्रोग्राम चलते रहते। उसमें दीगर शाफी हनफी मुफ्ती बड़े मुकर्रिर और बड़े बड़े शख्सियत केरला से यूपी से आके बयान देते हैं। उसके साथ साथ एक रूहानी इज्तिमा को उन्होंने लीडरशिप दे के रूहानी इज्तिमा चलाते हैं। रूहानी इज्तिमा का मेन मकसद ये आपको मालूम है, पूरे मुसलमान परेशान में, पूरे हमारा हिंदुस्तान में मुसलमान और हिंदुओं का भाईचारा के लिए और कम्युनल हार्मनी के लिए और मुसलमानों के लिए, स्पेशल फलस्तीन का मुसलमानों के लिए सब खास दुआ रहते हैं। वो दुआ करने का पहला, वो दुआ का मजलिस का पहला एक 100 करोड़ दुरूद शरीफ पढ़ते रहते हैं। हमारा एक्टिविस्ट है, अराकिन लोग, हमारा मेंबर्स ऐसा दुरूद पढ़ के एक 100 करोड़ दुरूद को अदा करने का एक मौका है वो रूहानी इज्तिमा। वो दिन में इंशाअल्लाह उसका ये एक इख्तिताम करते, उधर दुआ भी करते। उसके साथ साथ 1000 से ज्यादा खत्मुल कुरान का भी अदा हो जाता। उधर खत्मुल कुरान का कुरान कहानी भी उधर ही हो जाता। उसे दुरूद और कुरान शरीफ का वो सब सामने रखे और हमारा बुजुर्गां को ये सब सदका लेके हमें उधर दुआ करते हैं। पूरे के लिए, सबके लिए, दुनिया के लिए और मुसलमानों के सबके लिए हमें सारे दुनिया में एक अमन और भाईचारा पैदा होना चाहिए। उसके साथ साथ हमारा मुसलमानों में इत्तिफाक होना चाहिए। इसलिए पूरा हमारा शहर का जितना मुफ्ती लोग है, मशहूर हमारा आलिम लोग है, पूरे आलिम लोगों का बयान भी होते। 21 रमजान पहला ताखिरात, मार्च 31 हमारा हजरत कुद्दुस साहब मैदान में इंशाअल्लाह मुनक़िद होगी। उसमें पूरे हमारा शहर में जितना लोग है, हमारा आवाज कौन कौन सुन रहे, पूरे इंशाअल्लाह वो दिन हमारा प्रोग्राम में हाजिर होना चाहिए। और अल्हम्दुलिल्लाह बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि हर साल की तरह इस साल भी हजरत कुद्दुस साहब रहमतुल्लाह अलैह का जो ईदगाह है, इस साल भी यहाँ पे जो रूहानी इज्तिमा हर साल हम लोग मुनक़्क़िद करते थे, इस साल भी होने वाला है। तो अल्हम्दुलिल्लाह तमाम लोगों से गुजारिश भी है कि इसमें हमारा साथ शामिल हुए। और जैसा आपने पूछा था, तो अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत खुशी का यहाँ पे माहौल रहेगा, एक नूरानी महफिल यहाँ पे रहेगी, क्योंकि हमारे जो शाफी हजरात हैं और हमारे जो हनफी हजरात हैं, इन लोगों का एक मेल है।
یہ سب لوگ مل کر یہاں پہ ایک عظیم الشان طریقے سے ایک روحانی محفل یہاں پہ منعقد ہوتی ہے، جس میں ذکر ہوتا ہے، درود کی محفل رہتی ہے، اور الحمدللہ اس بار کا جو ٹارگٹ ہے درود کا 100 کروڑ ہے. تو الحمدللہ میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے والنٹیئرز، ہمارے ممبران، جو کئی تنظیمیں ہمارے ساتھ جڑ کر اس جلسے میں ہمارا ساتھ دیتی ہیں کہ ہم لوگ اس ٹارگٹ کو پورا کریں. تو اس طرح سے یہاں پہ انتظامات بھی رہتے ہیں، جو عصر کے بعد جو ذکر شروع ہوتی ہے، افطار کا بھی انتظام رہتا ہے، اور اس کے بعد جو لوگ یہاں پہ جڑ کر ہمارے ساتھ ذکر کرتے ہیں ان کے لیے سحری کا بھی ہم لوگ یہاں پہ انتظام کرتے ہیں. اور گزارش کرتا ہوں کہ جو بھی لوگ جن کا یہ بات پہنچ رہی ہے، تمام حضرات یہاں پہ تشریف لائیں. الحمدللہ، جیسے ابھی آپ نے سنا، یہ پہلی مرتبہ نہیں بلکہ اس سے پہلے بھی یہ عظیم الشان پیمانے پر روحانی اجتماع حضرت قاضی عبدالقدوس صاحب کی عیدگاہ میں ہوتا ہے، جس میں ہزاروں کی تعداد میں لوگ جمع ہوتے ہیں. الحمدللہ اس سال یعنی 2024 کے ماہ رمضان المبارک کی پہلی تاخیرات یعنی 21ویں شب میں بڑے عظیم الشان پیمانے پر یہ روحانی اجتماع کیا جا رہا ہے. اس کا مقصد کہ ہم تمام کو ایک اچھا پیغام لوگوں تک پہنچایا جائے. ابھی ہم حالات ملک کے بھی دیکھ رہے ہیں، ایک اتحاد کا پیغام دیا جائے، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ جو روحانی اجتماع یعنی ماہ رمضان کے ذریعے سے ہم رب کائنات اور اس کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جو درود و سلام پڑھتے ہیں، رب کی عبادت کرتے ہیں، یہاں بھی وہی مقصد رہتا ہے کہ قرآن مقدس کی تلاوت ہوتی ہے، درود شریف کی کثرت ہوتی ہے، علماء ربانین کے خطابات ہوتے ہیں، شوافع اور احناف دونوں مل کر یہ ایک بڑا پروگرام کیا جاتا ہے. اس مرتبہ الحمدللہ جیسے کہ ہمارے وقف بورڈ کے سابق چیئرمین شافی سعدی صاحب اور عثمان شریف صاحب نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ احناف اور شوافع کے بڑے بڑے علماء یہاں تشریف لائیں. تو الحمدللہ ابھی میٹنگ ہوئی ہے اور ارادے ہیں کہ احناف کے بڑے بڑے علماء، ہمارے اکابرین، ہمارے مشائخین تشریف لائیں، اور انشاءاللہ لائیں گے. تو میں تمامی ریاست کرناٹک کے احباب اہل سنت سے گزارش کروں گا کہ آپ اس رات میں تشریف لائیں اور حضرت عبدالقدوس صاحب عیدگاہ آ کر اپنے عقیدے کی اصلاح کریں اور ہمارے علماء ربانین کے خطابات کو سنیں. اور آخر میں سحری کے وقت میں یعنی تہجد کے وقت میں ایک دعا ہوتی ہے، جیسے فرمایا گیا کہ دعا مخ العبادہ، تمام عبادات کے بعد دعا کی جاتی ہے جس میں ہزاروں کا مجمع رہتا ہے. تو میں تمامی حضرات سے گزارش کروں گا کہ اس دعا میں ضرور شریک رہیں اور پوری رات قاضی عبدالقدوس صاحب عیدگاہ ملس روڈ بنگلور میں تمامی حضرات تشریف لائیں. اور میں ائمہ کرام اور خطبہ کرام سے بھی گزارش کروں گا کہ جمعہ میں اس روحانی اجتماع کا اچھے انداز سے اعلان فرمائیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس روحانی اجتماع میں شرکت فرمائیں. مسلسل 10 سال سے روحانی اجتماع کے نام سے یہ پروگرام منعقد ہوتا ہے. علی جناب مرحوم عثمان انور شریف صاحب نے اور ایس ایس قادر صاحب نے اس پروگرام کو شروع کیا تھا. دونوں ہمارے درمیان نہیں ہیں مگر یہ سلسلہ جاری ہے. بہت سے لوگوں کو اس بات کا علم ہے کہ یہاں ایک لمبے عرصے سے سنی روحانی اجتماع منعقد ہوتا ہے. جیسا کہ ابھی آپ جان چکے عیدگاہ قدوس صاحب ملس روڈ بنگلور میں یہ پروگرام منعقد ہے. یہ نماز عصر سے لے کر کے سحری تک پروگرام چلے گا. اس میں قرآن خوانی ہوتی ہے، درود شریف کا اہتمام ہوتا ہے. ابھی آپ نے سنا 100 کروڑ درود کا اہتمام ہوگا، 1000 ختم قرآن ہوگا. علماء کرام کے بیانات ہوتے ہیں اور دونوں طرف کے حنفی اور شافی بڑے علماء کرام اور مشائخ نظام کی یہاں تشریف آوری ہونے والی ہے. تو ان کی زیارت کا بھی موقع ہے، ان کے خطابات سننے کا بھی موقع ہے، اور امن و چین کے لیے، اتحاد و یکجہتی کے لیے، اور خصوصاً ہندوستانی حالات کے سلسلے میں خصوصی دعا کی جائے گی تاکہ یہاں تمام برادران تن مل جل کر رہ سکے اور ہندوستان امن کا گہوارہ بنا رہے. تو ہم تمام علماء ائمہ سے گزارش کرتے ہیں کہ جہاں تک ہو سکے اپنی مساجد میں، اپنے احباب میں خوب اس پروگرام کی تشہیر فرمائیں. اور جتنے سننے والے حضرات ہیں ان سے گزارش ہے کہ اپنے احباب میں اس ویڈیو کو پھیلائیں
تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو خبر ہو اور اس روحانی اجتماع کے پروگرام میں شرکت کر کے زیادہ سے زیادہ وہ فائدہ اٹھائیں.